اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين، أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. تقدس مآب مستغني عن الألقاب. استاذ گرامی قدر حضرت شیخ الجامعہ صاحب قبلہ ادام اللہ فیوضہم العالیہ، و گرامی منزلت حضرت نائب شیخ الجامعہ صاحب مدد اللہ العالی، دیگر معزز شیوخ کرام، نائبین شیوخ و ساتدہ و عزیز طلبہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہم شکر بجا لاتے ہیں جن طلبہ نے جامع نظامیہ اپنی علمی تشنگی بجھانے کا ارادہ کر کے حاضری دی، اور اس کے بعد مسلسل محنت اور جستجو جاری رکھتے ہوئے اپنا علمی سفر طے کرتے رہے، یہاں تک کہ آج وہ اپنی مراد کو پا گئے، مقصد کو حاصل کر چکے. شیخ الاسلام کے فیضان سے، شیخ الجامعہ کی تربیت اور اساتذہ کی محنتوں سے ان کو ان کا دوہر مقصود مل گیا، اس پر ہم انہیں مبارکباد دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات کو مزید ترقیات سے سرفراز فرمائے، جیسا آپ نے دیگر علوم و فنون کو اس مبارک جامعہ میں بڑی محنت اور کاوش سے حاصل کیا ہے، اللہ کرے کہ ان علوم کی خدمت کا بھی پروردگار آپ کو موقع عطا فرمائے. سیدی شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ قدس اللہ سرہ العزیز بیان فرماتے ہیں کہ جامع نظامیہ کا جو نصاب ہے یہ اتنا جامع ہے کہ تمام علوم و فنون کی بنیادی اور مرکزی کتابیں پڑھائی جاتی ہے. جو اس نصاب کو پڑھ لیتا ہے وہ اتنا لائق و فائق ہو جاتا ہے کہ مزید اپنی جستجو کو جاری رکھتے ہوئے مزید بلندیوں پر اور اعلیٰ مرتبوں پر متمکن ہو سکتا ہے. یہ بنیاد میں اور اساس میں جو چیز تھی وہ آپ کو پڑھا دی جا چکی ہے. متون آپ نے پڑھ لیے، شروح آپ نے پڑھے، اور آپ نے بلند ترین مقاصد پر مشتمل اعلیٰ کتابیں پڑھی، جس کے پڑھنے کے بعد مزید اور کوئی کتاب بطور نصاب کے آپ کے حق میں باقی نہ رہی. اب اضافی معلومات ہیں جو آپ کے ذخیرے معلومات میں اضافے کا باعث ہوں گے، اس کو تو کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ میں نے پورا کر لیا ہے، لیکن ایک نصاب جس کے باعث ایک متبحر عالم بن سکتا ہے، جس کو ہمارے بزرگوں نے طے کیا، الحمدللہ آپ اس کو مکمل کر چکے. اب آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس مبارک علم کی خیرات بانٹنے میں بڑی سخاوت اور فیاضی سے کام لیں. سیدی شیخ الاسلام بانی جامعہ علیہ رحمت و رضوان نے اس بات کو بیان فرمایا کہ اہل علم کی بڑی اہمیت ہے، علماء کی بڑی قدر و قیمت ہے، انہی کی کاوشوں سے اسلام باقی رہتا ہے. جیسے اللہ کی راہ میں تن من دھن کی قربانی دینے والے مخلص بندوں کی شہادتوں کے نتیجے میں ممالک فتح ہوتے ہیں، ایسا ہی علماء ربانیین کی محنتوں کی بدولت ان ممالک میں اسلام ترقی کی راہیں طے کرتا ہوا، بقا کی منزل سے گزرتا ہوا، اور لوگوں کے دلوں کو، ذہنوں کو، فکروں کو روشنی دیتا رہتا ہے. اس میں علماء کرام کی محنت ہے. اس لیے بانی جامعہ نے حدیث مبارک میں ذکر فرمائی کہ بروز محشر علماء کے قلم کی سیاہی کو اور شہداء کے خون کو تولا جائے گا، بالآخر علماء کے قلم کی سیاہی
شہیدوں کے خون پر بھاری ہو جائے گی. کتنا اونچا مقام ہے کنز المال کی حدیث پاک آپ نے ذکر کی. ساتھ ہی سیدی شیخ الاسلام کے ہی فرامین میں سے کچھ آپ کے سامنے کچھ ملفوظات رکھ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. میری کوئی حیثیت نہیں ہے کہ کوئی نصیحت کروں کوئی وصیت کروں. میرے استاذ محترم جلوہ فرما ہے, وہ مجھے بھی نصیحت کریں گے, آپ کو بھی نصیحت کریں گے, لیکن چونکہ شیخ الاسلام کا ادارہ ہے ان کی دو چار نصیحتیں میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں, اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. سیدی شیخ الاسلام بیان فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر اسلام کی تعلیمات کے خلاف شورش بپا کرنے والے بڑی مکاری اور عیاری سے اسلام پر حملے کیے جا رہے ہیں. ایسے موقع پر اسلام کی تعلیم کو صحیح تناظر میں پیش کرنا اور دلائل براہین سے حق کو واضح کرنا اور شیاطین الانس والجن کی طرف سے پیدا کردہ شبہات و وساوس کا جواب دینا یہ علماء ربانیین کا فریضہ ہے. حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ کام ہے تو محض بیان کے حد تک ہی آپ کو تیار رہنا نہیں ہے, بلکہ آپ نے جو علوم و فنون سیکھ کر اور بطور خاص شیخ الجامعہ دامت برکاتہ العالیہ کے پاس مسلم الثبوت جیسی عظیم کتاب پڑھ کر کیسا خصم کو اس کے دلائل باطلا کے زام کو توڑ کر حق کی طرف لایا جائے, یہ گر آپ کو حضرت نے سکھائے ہیں. اس کی عملی مشق آپ کو اپنی زندگی میں کرنی ہے. اسلام پر کوئی شبہ پیدا کیا جائے, اسلام کے کسی عقیدے کو چیلنج کیا جائے تو کہیں ہماری عزت پر انگلی نہ اٹھ جائے, کہیں ہماری تصویر کو کوئی کاٹ موٹ ڈال کر کہیں بگاڑ نہ دے, یہ سمجھ کر اپنی ذمہ داری سے بھاگ جانا. سیدی شیخ الاسلام ارشاد فرماتے ہیں کل اللہ کے پاس جواب دہ ہونا ہوا باس پرس ہوگی, کیونکہ میدانوں میں مارکوں میں جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم دشمن کے مقابل میں ثابت قدم رہیں گے لیکن ان کے قدم لڑکھڑا گئے تو اللہ نے فرمایا ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہ ایسا کیوں ہوا اور تمہاری باس پرس ہوگی کہہ کر تنبیہ فرمائی. تو بامی جامعہ فرماتے ہیں جو طلبہ جامعہ کو آتے ہیں کسی ادارے کو آتے ہیں تو گویا وہاں علوم سیکھ کر یہ عہد کرتے ہیں کہ اللہ تیرے احسانات کے تلے ہماری گردنیں جھکی ہوئی ہیں, تو نے ہمارے سینوں میں تو پاک علم بھر دیا ہے, اب ہم وعدہ کرتے ہیں مولا اس علم کے ساتھ ہم وفا کریں گے, بے وفائی نہیں کریں گے. اسلام پر کبھی بھی حملہ ہوگا یا متقدات اسلامیہ پر حملہ ہوگا تو ہم اپنی عزت بچانے کی فکر نہیں کریں گے, اپنے آپ کو ہم اسلام کی حفاظت کے لیے پیش کریں گے, شبہات کا جواب دلائل کے ذریعے سے دیں گے, معقول طریقے سے سمجھائیں گے, منقول طریقے سے سمجھائیں گے. ہماری عزت تیرے دین کی حرمت پر قربان ہوگی, ہمارا ناموس تیرے نبی کے ناموس پر قربان ہوگا. وہ عہد کیا ہے, جب دلائل کے ذریعے سے آپ نے اپنے آپ کو اس قابل بنا لیا ہے تو جیسے آپ کے اساتذہ نے شیخ الجامعہ نے نائب شیخ الجامعہ نے آپ کو پڑھا پڑھا کر دلائل سکھائے ہیں, آپ کا کام یہ ہے کہ عوام کے درمیان جو بات کہیں دلائل کے ساتھ کہیں, متوازن زبان میں کہیں, معقولی پیرائے میں کہیں, فلاسفہ جیسے فلسفیانہ بحثوں کے ذریعے سے عقائد پر یلغار کیے تو آپ کو شیخ الجامعہ نے پڑھا جا کیسے معقولات کے ذریعے سے جواب دیا جائے. ایسے اساتذہ سے پڑھنے کے بعد عزیزان محترم ہر جگہ شیخ الجامعہ نہیں جائیں گے, نائب شیخ الجامعہ نہیں جائیں گے, آپ پورے جامعہ کے نمائندے ہیں, آپ کے ذریعے سے شیخ الجامعہ کا فیض پہنچے گا, آپ کے ذریعے سے شیوخ جامعہ کا فیض پہنچے گا, آپ کے ذریعے سے بامیہ جامعہ کا فیض پہنچے گا. ایسے موقع پر اسلام کو قسم پرسی کی حالت میں چھوڑ کر آپ کو اپنے روزگار کے لیے مر مٹنے کی طرف خیال نہیں کرنا چاہیے. یہ سیدی شیخ الاسلام کے مقاصد الاسلامی کیے گئے نصائح کا خلاصہ آپ کے خادم نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اللہ سے میری عاجزانہ دعا ہے کہ اللہ اس فقیر کو بھی آپ سبوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سیدی شیخ الجامعہ کا سائے عاطفت ہمارے سروں پر تادیر, صحت و عافیت کے ساتھ سلامت باکرامت رکھے تاکہ ان کی توجہات و ہدایات کے زیر سایہ ہم خدمت دین کر سکیں. السلام علیکم ورحمۃ